औज़ुबिल्लाहि समीउल अलीम मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हम सूरह अराफ का तर्जुमा तिलावत कर रहे हैं और आयत नंबर 73 पर है, 73 पर। और भेजा समूद की तरफ उनके भाई सालेह को। यानी अल्लाह ताला यहाँ फरमा रहे हैं कि जो कौम समूद थी उनकी तरफ फिर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को भेजा गया। उसने कहा, मेरी कौम अल्लाह की गुलामी करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई अका नहीं। यानी देखें, यहाँ भी हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम उनको ये बता रहे हैं कि जो गुलामी करनी है आपने वो अल्लाह की करनी है, अल्लाह के सिवा तुम्हारा कोई आका नहीं। यहाँ जितने आकाएँ लोगों ने बनाए होते हैं ये आका नहीं है, उनको अल्लाह ताला ने आजमाइश के तौर पर यहाँ भेजा होता है। हर बंदा अपनी अपनी आजमाइश पूरी कर रहा है, अपना अपना टाइम जो अल्लाह ताला ने उसको दिया होता है ज़िंदगी का वो गुजार रहा होता है। वो चाहे अताअत में गुजारे या नाफरमानी में गुजारे, अल्लाह ताला ने जो टाइम दिया होता है वो उसको टाइम पूरा देता है अल्लाह ताला। कोई किसी का आका नहीं है सिवाय अल्लाह के। फिर आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, बेशक आ गई है तुम्हारे पास खुली दलील तुम्हारे रब की तरफ से, ये है अल्लाह की ऊँटनी तुम्हारे लिए एक मुआजिज़ा, सो उसे खुला छोड़ दो ताकि अल्लाह की ज़मीन में चरती फिरे। यानी अल्लाह ताला ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को एक मुआजिज़ा अता किया था। एक ऊँटनी है जो आपको मुआजिज़ा दिया गया है, ये उनको बता दो कि इनको ये कुछ ना कहें, ये अल्लाह की ज़मीन में ये चरती फिरे। फिर आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, और उसे तुम हाथ ना लगाना बुरे इरादे से, वरना तुम्हें दर्दनाक अजाब आ जाएगा। यानी फिर अल्लाह ताला ने उनको एक तंबीह भी दी कि इस ऊँटनी को आपने कुछ नहीं करना, ये चरती फिरे, और अगर आपने इसको कोई नुकसान पहुंचाया, कोई बुरे इरादे से इसको मारना चाहा, तो आपको अजाब आप पकड़ेगा, इसलिए आपको इसको कुछ नहीं कहना। फिर आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, और याद करो जब बनाया उसने तुमको सरदार बाद कौमे आद के, और आबाद किया तुमको ज़मीन में, और बनाते हो तुम हमवार मैदान में महलात, और तराशते हो पहाड़ों को घरों की शक्ल में। बस याद करो अल्लाह के एहसानात, और मत फिरो ज़मीन में फसाद फैला दे। यानी हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उनको और भी बात बताई कि आपको कौम आद के बाद अल्लाह ताला ने ज़मीन में आबाद किया है, एक सरदार बनाया है, यानी आसपास के जो कौमें थी उन पर उनको फोकियत दी, और आप लोग ज़मीन में, हमवार ज़मीन में महलातें बनाते हो। यानी वो भी महलात बनाते थे, महल बनाते थे, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनाते थे, और पहाड़ों को तराश कर वहाँ महल बनाते हो, वहाँ घरों की शक्ल में उनको तराशते हो। तो फिर अल्लाह ताला बता रहे हैं, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उनको कहा कि ये अल्लाह का एहसान है तुम पर। कहा उन सरदारों ने जो मुतकब्बिर थे उसकी कौम में से, उन लोगों से जो कमज़ोर थे। क्या कहा उन्होंने मुतकब्बिर लोगों ने? यानी जो मुतकब्बिर वो होता है जो पैसे वाला होता है। पैसे वाले लोगों ने कहा उनको जो गरीब लोग थे, कमज़ोर थे, जिनको वो बेहैसियत समझते थे, कहते थे ये तो कुछ नहीं है, ये क्या करेंगे। इसी तरह पैसे वाले लोग जो होते हैं वो कमज़ोरों को, यानी जो गरीब लोग होते हैं उनको कुछ समझ नहीं रहे होते। तो वो उनको कह रहे हैं, जो ईमान लाए थे हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम पर, उनमें से क्या तुम यकीन करते हो कि सालेह रसूल है अपने रब का? यानी वो जो पैसे वाले लोग थे वो गरीब लोगों को कहते थे कि आपको यकीन है कि सालेह जो है वो अल्लाह का भेजा हुआ रसूल है? उन्होंने जवाब दिया, यानी जो गरीब लोग थे उन्होंने जवाब दिया, बेशक हम उस हिदायत पर जो भेजी गई है उसके साथ यकीन रखते हैं।
یعنی وہ لوگ انہوں نے یہ جواب دیا غریب لوگوں نے کہ جو صالح بات کر رہا ہے، جو وحیاں وہ سنا رہا ہے ہمیں اس بات پر یقین ہے کہ یہ جو بات کر رہا ہے یہ سچ کہہ رہا ہے. اور یہ بات جو تھی یہ پیسے والے نہیں مان رہے تھے. پھر آگے آ جاتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہنے لگے وہ لوگ جو متکبر تھے، یعنی جو پیسے والے لوگ تھے، وہ کہنے لگے بے شک ہم اس ہدایت کا جس پر تم ایمان لائے ہو انکار کرتے ہیں. یعنی یہ جو بات کر رہا ہے، جس پر کو آپ بات صحیح مان رہے ہو، ہم اس بات کو نہیں مان رہے، یہ بات جھوٹی کر رہا ہے. یہ نہ اللہ تعالیٰ کا رسول ہے، نہ اللہ تعالیٰ نے کوئی ایسا پیغام اس کو دیا ہے کہ تم اسے کہو. تو دیکھیں جو لوگ نہیں مان رہے ہوتے ہیں نا، جب ہم ان کو قرآن سنا کے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی آقا نہیں، نہ کوئی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے اس آقا بنا کے دیا ہے، نہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کوئی اس طرح کے آقا ہونے کا دعویٰ کیا ہے، نہ یہ گلی محلے کے پیر جو آپ لوگوں نے بنائے ہوئے یہ کوئی اس طرح کا کام کر سکتے ہیں. قرآن اس چیز کی گواہی دے رہا ہے، لیکن پھر بھی آپ لوگ نہیں مان رہے ہوتے ہو، کہتے ہو نہیں قرآن میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. جو نہیں سمجھنا چاہ رہا ہوتا ہے نا، اس پر اللہ تعالیٰ اسی طرح پھر ان کے آنکھوں پر پٹی لگا دیتے ہیں. وہ بات کو نہیں سمجھ رہا ہوتا ہے، شیطان اس کے سر پر سوار ہوتا ہے، اس کو سیدھی راہ پر آنے نہیں دے رہا ہوتا ہے. تو لہٰذا قرآن کو سمجھیں. پھر اللہ تعالیٰ آگے فرما رہے ہیں پھر مار ڈالا انہوں نے اونٹنی کو، یعنی ان میں سے پھر کچھ لوگ جو سرکش تھے انہوں نے اونٹنی کو مار دیا اور سرکشی کی اللہ کے حکم کی، یعنی اللہ کے حکم کے ساتھ انہوں نے سرکشی اختیار کی، اس کو نہیں مانا اور اونٹنی کو مار دیا. پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اور کہا اے صالح لے آؤ ہم پر وہ عذاب جس سے تم ہمیں ڈراتے ہو اگر تم واقع رسول ہو. یعنی دیکھیں پھر وہ ان کو کیا کہہ رہے ہیں مار کر کہ اے صالح تم اگر واقع رسول ہو نا تو جس چیز کا ہمیں عذاب کا تم ڈراوا دے رہے تھے نا اب وہ عذاب لے آؤ، اب تو ہمارے اوپر عذاب آ جائے نا. کہہ رہے تھے کہ اونٹنی کو مارو گے تو عذاب آ جائے گا، ہم نے مار دیا، اب لے آؤ عذاب. یہ ایک طریقہ ہے جو ان لوگوں نے سرکشوں نے اختیار کیا. پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں آخر کار آ لیا انہیں ایک سخت زلزلے نے اور رہ گئے وہ اپنے گھروں میں اوندے منہ پڑے. پھر اللہ تعالیٰ نے ان پر زلزلے والا عذاب دے دیا کیونکہ وہ حضرت صالح علیہ السلام کو سچا نہیں مان رہے تھے، اونٹنی کو بھی مار دیا. جو سمجھانا چاہا اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے پوری طرح سمجھایا، لیکن جو سرکش لوگ ہوتے ہیں جو نہیں سمجھنا چاہ رہے ہوتے ہیں وہ نہیں سمجھتے. یہ دنیا اللہ تعالیٰ نے آزمائش کے طور پر رکھی ہے اور ایک اختیار دیا ہے انسان کو، اور اختیار کی وجہ سے وہ جنت اور دوزخ میں جائے گا. کام اس نے خود کرنے ہوتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو اسی کام کی وجہ سے جو اس نے سرکشی اختیار کی شیطان کی طرح، شیطان بھی تو سرکش بنا تھا نا، منہ موڑ کر چلے گئے صالح ان سے یہ کہتے ہوئے اے میری قوم بے شک پہنچا دیا میں نے تم کو پیغام اپنے رب کا اور خیر خواہی کی تمہاری، لیکن تم پسند نہیں کرتے ہو خیر خواہوں کو. یعنی حضرت صالح علیہ السلام نے پھر یہ کہہ کر ان لوگوں سے پھر وہ رخصت ہو گئے کہ اے قوم میں نے آپ کے ساتھ خیر خواہی اختیار کی، آپ کو بہت ہی بچانے کی کوشش کی، اللہ تعالیٰ کے پیغامات پہنچائے، سمجھانا چاہا، لیکن آپ لوگ جو ہے نا وہ خیر خواہی کرنے والے کو اچھا نہیں سمجھتے ہو. پھر جو خیر خواہی کرنے والے کو اچھا نہ سمجھے تو اس پر کس کو افسوس کیوں ہو. اسی لیے کافروں پر کوئی افسوس نہیں کرے گا، وہ اپنے کام جو کر رہے ہیں نا ان میں مگن رہیں. مسلمانوں کو کوئی ان پر احساس نہیں ہوگا کیونکہ وہ ان کے کام جو غلط کر رہے ہیں ان کی وجہ پر ان پر عذاب آ رہا ہوتا ہے. تو لہذا ناظرین ہم یہ ویڈیو آیت نمبر 79 پر کنکلوڈ کر رہے ہیں. آگے سورہ اعراف میں آیت نمبر 80 میں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں وہ ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں بتائیں گے. جزاک اللہ.